اللہ کا رسول. جدھر تک وہ نواز سے رسول کی قبر کا سلام تھا ہوں جی دواری کے طالبان جنہوں نے دل مظلوم کربلا کی زیارت ضرور موجود توجہ ہے لوگ آتے شیعہ حج نہیں کرے تو بھائی جی یہ شیعہ حج کرے کہ یہ حج زمین دی گرمی اتو اسی تا دیتا دے حاج کر گیا
ردیف بول سو تو میں شیر پڑھنا تین موڑے آ علامہ سید محمد عباس صاحب اور مجلس کے اختتام پر
ماتمدار جی ہوں گے اور بہت زیادہ لوگوں کی سطح بند ہو جائے اسی وقت کے امام آ کا اللہ کا محشر کی زمین سے اللہ کی طرح پیدا ہوں گے اور آج کا تک اور دیگر تعلیم ہوں گے اور مجلس کے اختتام پر معلوم کر دوں گا صاحب سے بلند قصر آل عمران 245 حسین آباد فیصل آباد صبح 9 بجے مجھے زیادہ ہو جیسے نا بلاوت سے مولانا پاس چلانی صاحب سے احترام حیدر قادر صاحب سے نیلان عباس بخاری صاحب شاکر عباس صاحب اور دیگر ذاتی ہوں گے میں مومن سے اس پر زیادہ میں سے دیکھی رہتی ہے تو آپ میں خاص کروں گا پہل مسائل ذاکر ہے اگر نا بلان عباس بہتا بکر تو آپ سے مقادر ہوں اور میں اس کے پتان کا شبیہ دونوں نہ دوان ہوگا پر محمد اہل بیت محمد صاحب تاریخ کی بات اتنی امداد کی ضرورت نہیں ہوتی بھیجن
جتنی توجہ کی ضرورت ہوتی ہے. اللہ نے انسان کو خلق کرنے کے بعد اس دنیا تے بھیجے, دنیا تے بھیجن دے بعد پھر اللہ نے انسان کو عقل عطا کیتے, عقل عطا کرن دے بعد پھر اللہ نے انسان کو شعور عطا کیتے. جدو انسان کو اللہ نے شعور عطا کیتے مت انسان کو اللہ نے خود مختار بنائے. جدو انسان کو اللہ نے خود مختار بنائے پھر انسان دی زندگی دے دو مقصد ہیں, حصول علم یا عبادت خدا. میدان بدر دے قریب دو پہاڑ دے درمیان ایک بستی ہے جس بستی کا نام ہے بستی صفرا. اس بستی صفرا دے وچ قبیلے بنی غفار دے چند لوگ آباد ہیں. فیصل آباد دے تاریخ سن کے تسی بولن دے آدی ہو. اس قبیلے بنی غفار دے ایک شخص ہے جس دا نام ہے جندب بن جنادہ. اس اپنی زندگی دے وچ بزرگو بھیجن دو کام کیتے, عبادت خدا کیتی ہے یا علم حاصل کیتے. ہو سکدے شہر دی بازار دی مرکزی مجلس ہے, اہل سنت بھائی بھی تشریف فرماؤ. سے میں جملہ دے وچ سمجھا کے مکمل کرنا چاہنا. اللہ نے محمد مصطفیٰ تو پہلے تین نبیوں کے دل کتاباں بھیجیاں, زبور تورات انجیل. یہ جندب اللہ دی تین کتاباں دا حافظ بھی ہے, بندہ نہ بول سی بندے دا عقیدہ بول سی. انہاں اللہ دیاں ترے کتاباں دے اندر اللہ دے آخری نبی دیاں چند نشانیاں پڑھن دے بعد جدو بھی عبادت خدا کریا ایک دعا منگدا, مالک اتنے تک مینوں موت نہ دے جتنے تک تیرے آخری نبی دی میں زیارت نہ کرا. سفر کرتا کرتا جنب دے کرنا تک پہنچے, تینو جنب دے نازے میں نجب دے والدی عطا دے نازے. میرے شیعہ سنی بھائیو چلو ہی تھے میں ہی سمجھا کے پڑھا, انہاں بھائیاں بچوں کو سمجھ آ جاوے. چاند نا اے ہے لوگ کم اکل لوگ مسجدیں بیٹھکاں تے دیریاں تے دکاناں تے بھیجن گل کردے کہ توبہ نعوذ باللہ نبی بنے بھی 40 سال بعد نہیں. میرا بھی جے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھے اللہ دی پاک کتاب دے نبی دے ایمان پھر گئے, اسے نبی دے عزت دے عظمت دی قسم ہے, اسے نبی دا فرمان ہے.